الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم ناظرين الكرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تجارت کے اسلامی اصول اس پروگرام میں آپ سبھی کا استقبال ہے۔ اس سے پہلی نشست میں ہم نے رزق کے اسباب کیا ہیں، اس کی کنجیاں کیا ہیں، اس کے بعض حصوں کا ذکر کیا تھا۔ انشاء اللہ العزیز رزق کے بقیہ اسباب کیا ہیں اور اس کی کنجیاں کیا ہیں اس نشست میں انشاء اللہ العزیز ہم اس کا ذکر کریں گے۔ تو آئیے دیکھیں کہ حصول رزق کے وہ اسباب کیا ہیں جن کے ذریعے سے ہم اور آپ اس دنیا میں اللہ رب العالمین کی روزی، اس کی رحمت اور اس کی برکت حاصل کر سکتے ہیں۔ حصول رزق کا چھٹا سبب ہے کمزوروں، محتاجوں اور غریبوں کے ساتھ احسان کرنا۔ قرآن مجید جب ہم پڑھتے ہیں تو یہ بات ہمیں معلوم ہوتی ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس کائنات میں جہاں ہمیں اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے، وہیں ہماری پیدائش کا ایک بہت بڑا مقصد یہ ہے کہ ہم اللہ کے بندوں کے ساتھ احسان کریں۔ اللہ رب العالمین نے اپنی عبادت کے بعد ہمیں والدین کے ساتھ احسان کرنے کا حکم عطا فرمایا، اور والدین کے ساتھ احسان کے بعد قرابت داروں کے ساتھ، یتیموں، مسکینوں اور بیواؤں کے ساتھ احسان کرنے کا حکم عطا فرمایا۔ وہ تمام لوگ جو سماج و معاشرے میں کسی وجہ سے محتاجی اور پریشانی کے شکار ہوتے ہیں، ان کی روزی تنگ ہو جاتی ہے اور وہ ہماری اور آپ کی ضرورت محسوس کرتے ہیں۔ بحیثیت انسان، بحیثیت ایک مسلمان، ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اللہ کے ان بندوں کے ساتھ احسان کریں۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں مختلف جگہوں پر احسان کا تذکرہ فرمایا ہے، اور یہ ذکر کرتے ہوئے اللہ رب العالمین نے خاتمہ کیا ہے کہ واللہ یحب المحسنین، اللہ رب العالمین احسان کرنے والوں کو، نیکی کرنے والوں کو، بھلائی کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے، اللہ انہیں اپنے قریب کرتا ہے، اللہ کی رضا اس کائنات میں ان کے لیے حاصل ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے ایک حدیث کے اندر بیان فرمایا کہ دنیا میں ایک انسان کو، اللہ کے ایک بندے کو جو روزی ملتی ہے، اس روزی کا ایک بہت بڑا سبب اس کے سماج اور معاشرے کے وہ ضعیف اور ناتما لوگ ہیں، وہ محتاج اور ضرورت مند لوگ ہیں جن کے ساتھ یہ اس دنیا کے اندر انسانیت کے تئیں احسان کرتا ہے، جن کے ساتھ یہ حسن سلوک کرتا ہے، ضرورت پڑنے پر ان کی مدد کرتا ہے اور ان کے ساتھ اللہ رب العالمین کی طرف سے دیے ہوئے روزی میں سے خرچ کرتا ہے۔ حضرت مصعب ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس خیال کے جواب میں ارشاد فرمایا، جب انہوں نے یہ تصور کیا کہ دوسرے لوگوں پر انہیں فضیلت حاصل ہے، سماج و معاشرے میں رہنے والے دوسرے لوگوں پر انہیں ترجیح حاصل ہے، کمزوروں پر انہیں ترجیح حاصل ہے۔ حضرت مصعب ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے، کہ ایک دفعہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، جب انہوں نے اس بات کا احساس دلایا کہ دوسرے لوگوں پر انہیں فضیلت حاصل ہے، کمزوروں پر انہیں ترجیح حاصل ہے، تو اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، هل تنصرون وترزقون الا بضعفائكم، کہ تمہیں جو روزی دی جا رہی ہے، اللہ کی طرف سے جو مدد آ رہی ہے، وہ انہی کمزوروں کی وجہ سے ہے، انہی ضرورت مندوں اور حاجت مندوں کی وجہ سے ہے،
جن کی تم دنیا کے اندر ضرورت پر مدد کرتے ہو۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث مبارک کے اندر اس بات کو واضح فرما دیا ہے کہ انسان کو اللہ کی طرف سے جو روزی ملتی ہے اس کا ایک بنیادی سبب یہ ہے کہ وہ سماج اور معاشرے میں رہنے والے، اپنے گھر اور کنبے میں رہنے والے کمزوروں اور ضرورت مندوں کا خیال کرتا ہے، ان کی دیکھ ریکھ کرتا ہے، ان کی مدد کرتا ہے اور ان کی فریاد رسی کرتا ہے۔ اس لیے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ اگر ہمیں اور آپ کو اللہ کی رحمت چاہیے اور روزی اللہ رب العالمین کی طرف سے اس کائنات میں بھرپور چاہیے، تو جو کچھ اللہ رب العالمین نے ہمیں دیا ہے ہمیں اسے کمزوروں پر، ضرورت مندوں پر اور حاجت مندوں پر خرچ کرنا چاہیے تاکہ اس کی وجہ سے اللہ رب العالمین ہماری روزی کے اندر اضافہ فرمائے، اللہ رب العالمین کی رحمتیں ہمارے گھروں کے اندر نازل ہوں۔ حصول رزق کا ساتواں سبب ہے اللہ کی عبادت کے لیے فارغ البال ہونا، اپنی زندگی کو اللہ کی عبادت میں لگانا، اپنے قیمتی اوقات کو اللہ رب العالمین کی طاعت اور بندگی میں لگانا۔ اگر ہم دیکھیں تو یوں تو ہماری پوری زندگی اللہ رب العالمین کی عبادت کے لیے ہے، ہماری پیدائش کا بنیادی مقصد ہی اللہ رب العالمین کی عبادت ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر بیان فرمایا کہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ ہم نے انسانوں کو اور جنوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے۔ عبادت ہماری تخلیق کا وہ بنیادی مقصد ہے جس کا تذکرہ اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ میں کیا ہے، اور وہ ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد اصلی ہے۔ ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ ہمیشہ اپنے آپ کو اللہ کی عبادت میں لگا کر رکھے۔ اللہ رب العالمین نے تو قرآن مجید میں یہاں تک بیان فرما دیا کہ وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، کہ اپنے رب کی مرنے تک عبادت کرتے رہو، سانس کے آخری لمحے تک عبادت کرتے رہو۔ مومن کی زندگی کا یہ شعار ہوتا ہے کہ وہ اپنی زندگی کو اللہ رب العالمین کی عبادت میں لگاتا ہے، اور یہ عبادت جو مومن کی زندگی میں شامل ہوتی ہے اور جس میں وہ اپنی عمر کو، اپنی جوانی کو، اپنے بڑھاپے کو، اپنی زندگی کے قیمتی لمحات کو لگاتا ہے، یہ سارا کا سارا جہاں اللہ کی رضا مندی کا اور قیامت میں اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں کامیابی کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے، وہیں دنیا میں حصول رزق کا ایک بنیادی سبب ہے۔ انسان عبادت کرتا ہے، اس عبادت کے نتیجے میں اللہ رب العالمین اسے روزی دیتا ہے، اس کی روزی میں اللہ رب العالمین اضافہ فرماتا ہے، رزق کے دروازے اللہ رب العالمین اس کے لیے کھول دیتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، سنن ترمذی کی صحیح روایت ہے، علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس روایت کو صحیح قرار دیا ہے، حدیث قدسی ہے، اللہ کا ارشاد ہے، یبن آدم تفرق لعبادتی املا صدرك غنا واسد فقرك، کہ اے بنی آدم، آدم کی اولاد، تو میری عبادت کے لیے فارغ ہو جا، میں تیرے سینے کو مالداری سے بھر دوں گا، بے نیازی سے بھر دوں گا، اور تیری فقر اور محتاجگی کو میں روک دوں گا، اسے ختم کر دوں گا۔ وَإِلَّا تَفْعَلْ، اور اگر تو ایسا نہیں کر سکتا ہے، مَلَا تُيَدَكَ شُغْلًا، تو تیرے ہاتھ کو میں دنیا میں مشغول کر دوں گا، وَلَمْ أَسُدَّ فَقْرَكَ، اور تیری ضرورت، تیری محتاجگی کو میں دنیا کے اندر نہیں روکوں گا۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث مبارک ہمیں اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ اگر ایک مومن بندہ اللہ کی عبادت کے لیے اپنے وقت کو نکالتا ہے اور وہ اپنی زندگی میں عبادت کو اپنی مشغولیت بناتا ہے، اپنے قیمتی وقت کو اس میں لگاتا ہے، تو اللہ کی رضا حاصل ہوتی ہے اور اللہ رب العالمین اس کے نتیجے میں اس کی زندگی میں آنے والی پریشانیوں کو دور کرتا ہے اور اس کی ضرورتوں کو اللہ رب العالمین پوری کرتا ہے، اسے توانگری، مالداری،
اور بے نیازی جیسی عظیم الشان نعمتوں سے اللہ رب العالمین مالا مال فرماتا ہے۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا اس حدیث پاک کے ذریعے سے خلاصہ کر دیا کہ حصول رزق کا ایک بنیادی سبب اپنی زندگی کو اللہ کی عبادت اور اس کے راستے میں لگانا ہے۔ مومن کو چاہیے کہ وہ اللہ کی عبادت کو اپنی زندگی میں ایک بنیادی مقصد کے طور پر، رزق کو پانے کے لیے، اللہ کی رحمتوں کو پانے کے لیے لگائے اور اپنے قیمتی اوقات کو اس کے لیے خالی کرے۔ حصول رزق کا آٹھواں سبب ہے حج اور عمرہ کے درمیان متابعت کرنا۔ بار بار بیت اللہ کے حج کے لیے جانا، بار بار اللہ رب العالمین کے اس مقدس گھر کی زیارت کرنا جسے حج اور عمرہ کی عبادت سے جانا جاتا ہے۔ محترم ناظرین، حج اور عمرہ کی عبادت یہ بڑی عظیم الشان عبادت ہے۔ ایک مومن بندہ اللہ رب العالمین کے اس مقدس گھر سے جسے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے تعمیر کیا تھا اور جس کی بنیاد توحید کے اوپر قائم کی گئی تھی، اس کی زیارت کی تمنا رکھتا ہے، وہاں پہنچتا ہے، اللہ رب العالمین کی عبادت کرتا ہے، اس مبارک در میں حاضری دیتا ہے اور خانہ کعبہ کا طواف کرتا ہے، اللہ رب العالمین کے سامنے سجدہ کرتا ہے، اللہ رب العالمین کے حضور اپنے گناہوں سے روتا اور گڑگڑاتا ہے، تو اس کی وجہ سے اللہ رب العالمین جہاں اس کے گناہوں کو مٹاتا ہے اور اس کی توبہ کو قبول کر کے اللہ رب العالمین اس کی زندگی کو پاک و صاف کرتا ہے، وہیں اللہ رب العالمین فقر اور محتاجی کو بھی دور کرتا ہے۔ اس کی زندگی میں اس عظیم الشان عبادت کی وجہ سے، خانہ کعبہ کی زیارت کی وجہ سے اور حج اور عمرہ کرنے کی وجہ سے اور اس سعادت سے بہرہ اندوز ہونے کی وجہ سے فقر اور محتاجگی کو دور فرماتا ہے۔ توانگری اور مالداری اللہ رب العالمین کی نعمتوں اور رحمتوں کی شکل میں اس کے گھر میں نازل ہوتی ہیں۔ سنن ترمذی میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، تابعوا بین الحج والعمرہ، اے لوگو حج اور عمرہ کے درمیان متابعت کرو، ایک کے بعد دوسرا ادا کرو، بار بار اللہ رب العالمین کے اس گھر کی زیارت کرو، اللہ رب العالمین کے اس توحید کے مرکز میں حاضری دو۔ اس کا فائدہ یہ ہے، فَإِنَّهُمَا يَنْفِيَانِ الْفَقْرَ وَالذُّنُوبِ كَمَا يَنْفِي الْكِيرُ خَبَثَ الْحَدِيدِ، ان دونوں عظیم الشان عبادتوں سے اللہ کے دربار میں حاضری سے فقر اور محتاجگی دور ہوتی ہے اور گناہ مٹائے جاتے ہیں، اسی طریقے سے جیسے لوہار کی بھٹی لوہے کے زنگ کو دور کر دیتی ہے اور اسے مٹھا دیتی ہے۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث مبارک میں دو باتوں کا تذکرہ کیا ہے، ایک فقر کا، محتاجگی کا، انسان کی ضرورت کا اور روزی کی کمی کا، اور دوسرے انسان کے گناہ میں آنے والے ان معصیتوں کا اور گناہوں کا جس کے دلدل میں انسان اپنی زندگی کو پھنسا لیتا ہے اور اس کی نحوست اس کی زندگی میں اس طریقے سے لعنت کی شکل میں پہنچتی ہے کہ اس کی زندگی تباہ و برباد ہو جاتی ہے۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں فقر اور محتاجگی کا اور گناہوں کے مٹانے کا بہت سارا علاج بتایا ہے، توبہ اور استغفار بتایا ہے، اللہ کی عبادت بتایا ہے، اللہ کے راستے میں انفاق اور صدقہ اور خیرات کرنے کو بتایا ہے، وہیں اس حدیث مبارک میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج اور عمرہ کو، خانہ کعبہ کی زیارت کو اس کا ایک بنیادی علاج بتایا ہے۔ اگر کوئی آدمی حج اور عمرہ پر جاتا ہے تو گویا کہ اللہ رب العالمین کے فضل و توفیق سے وہ دنیا کے اندر اپنے فقر اور محتاجگی کا وہ علاج پاتا ہے جس کا تذکرہ اللہ رب العالمین نے اور اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن اور حدیث کے اندر بیان فرمایا ہے۔ محترم ناظرین کرام، فقر کا علاج گویا کہ اللہ رب العالمین نے اس حدیث پاک میں اپنی عبادت کو، بالخصوص حج اور عمرہ کو قرار دیا ہے۔ آج دنیا کے اندر جو کرائسس پائے جاتے ہیں، جو مالی بحران پایا جاتا ہے، اس کا ایک بہترین علاج
اس حدیث پاک میں اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ذکر فرمایا ہے کہ ایک انسان جسے اللہ رب العالمین نے صاحب حیثیت بنایا ہے، اسے اللہ رب العالمین نے وسعت دی ہے، اور وہ دور دراز کا سفر کر کے مالی اخراجات کو برداشت کر کے اللہ رب العالمین کے اس گھر کی زیارت کر سکتا ہے، تو اسے چاہیے کہ وہاں پہنچے، اللہ رب العالمین کے در میں حاضری دے، اور اس طریقے سے وہ اپنی زندگی میں آنے والی پریشانیوں کا علاج پائے، فقر اور محتاجگی کو اپنی زندگی سے دور کرنے کا علاج پائے، اور اللہ رب العالمین کی رحمتیں اور اس کی برکتیں اس کے گھر کے اندر نازل ہوں۔ حصول رزق کا نواں سبب ہے گناہ اور معصیت کے کاموں سے بچنا۔ اللہ رب العالمین نے اس کائنات میں انسان کو اپنی عبادت، بندگی، نیکی اور خیر کے کام کے لیے پیدا کیا ہے۔ وہ انسان جو نیکی کے راستے سے ہٹ جاتا ہے اور شیطان کے راستے کو اختیار کر لیتا ہے، شیطان کے وسوسوں کا شکار ہو جاتا ہے، گناہوں کے دلدل میں اپنی زندگی کو پھنسا لیتا ہے، تو ایسا انسان اس کائنات میں اللہ رب العالمین کی لعنت کا مستحق ہوتا ہے۔ روزی جو اللہ رب العالمین کی ایک بہت بڑی نعمت ہے، اللہ کا فضل ہے، اللہ کا کرم ہے، اللہ کی مہربانی اور اللہ کی طرف سے آنے والی برکت ہے، اگر کوئی انسان گناہ کا کام کرتا ہے تو اللہ رب العالمین بسا اوقات اس گناہ اور معصیت کی وجہ سے اسے اس روزی سے محروم کر دیتا ہے جو اس کی زندگی میں آنے والی تھی۔ محترم ناظرین، معصیت اور گناہ کا کام ہماری اور آپ کی زندگی کے لیے ایک بہت بڑا ناسور ہے۔ جہاں اللہ رب العالمین کی ناراضگی اس سے حاصل ہوتی ہے، جہاں ہماری اور آپ کی زندگی اس سے پریشان ہوتی ہے، جہاں ہم اور آپ اس کی وجہ سے دنیا میں مختلف قسم کی پریشانیوں کے شکار ہوتے ہیں، وہیں ایک بہت بڑا ہمارے اور آپ کے سامنے معصیت اور گناہ کی شکل میں چیلنج ہوتا ہے، جو ہماری روزیوں کے لیے رکاوٹ کا ایک بہت بڑا ذریعہ اور سبب بن جاتا ہے۔ پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، صحیح ابن حبان کی روایت ہے، حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے اسے حسن قرار دیا ہے، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان العبد لیحرم الرزق بذنب یصیبہ، بسا اوقات ایک بندے کو روزی سے اس وجہ سے محروم کر دیا جاتا ہے کہ اس نے دنیا کے اندر کسی گناہ کا کام کر لیا ہے۔ گناہ کا کام، معصیت کا کام، اللہ کی ناراضگی کا کام، شیطان کے وسوسے میں مبتلا ہونا اس دنیا کے اندر جہاں بہت ساری نحوستوں کا اور پریشانیوں کا سبب ہے، وہیں حصول رزق کے راستے میں ایک بہت بڑی رکاوٹ ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم گناہ اور معصیت کے کام سے بچیں، تاکہ اللہ رب العالمین کی رحمت ہمارے اور آپ کے گھروں کے اندر نازل ہو، ہماری اور آپ کی زندگی اللہ رب العالمین کی رحمتوں سے مالا مال ہو۔ قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا کہ ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، جو کچھ لوگوں نے دنیا کے اندر کیا ہے اور جو کچھ لوگ دنیا کے اندر گناہ کر رہے ہیں، گناہوں کی زندگی میں جس قدر لوگ مبتلا ہو رہے ہیں، اس کی وجہ سے بحر و بر میں، خشک و تر میں فساد پیدا ہو گیا ہے، زمین میں، آسمان میں، سمندر میں فساد لاحق ہو گیا ہے۔ یہ آیت کریمہ اس بات کی دلیل ہے کہ انسان جو کچھ کرتا ہے اور انسان کی زندگی میں جو کچھ گناہ سرزد ہوتے ہیں، اس کی وجہ سے اللہ رب العالمین کی ناراضگی آتی ہے، اور اللہ رب العالمین اس روئے زمین کو برائیوں سے، لعنتوں سے اور اپنی ناراضگیوں سے بھر دیتا ہے، جس کے نتیجے میں انسان اللہ رب العالمین کی بہت سی نعمتوں سے، اللہ رب العالمین کی بہت سی رحمتوں سے اس کائنات میں محروم کر دیا جاتا ہے۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے ایک مومن کو شیطان سے آگاہ رہنے کا حکم عطا فرمایا ہے۔ ہر مسلمان کو چاہیے کہ وہ اپنی زندگی کو شیطان سے بچائے اور شیطان کی لعنت اور اس کی نحوست سے اپنے آپ کو دور رکھے۔
حصول رزق کا دسواں سبب ہے وقت پر شادی کرنا. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو اس بات کا حکم عطا فرمایا ہے کہ ہمارے گھروں میں جو بچے اور بچیاں ہیں ان کو برائی سے بچایا جائے. اور برائی سے بچنے کا ایک بہت بڑا ذریعہ اور سبب ہے کہ وقت مقررہ پر بالغ ہونے کے بعد ان کا رشتہ کر دیا جائے, شادی کے بندھن میں ان کو پرو دیا جائے, نکاح کے مقدس رشتے سے ان کو جوڑ دیا جائے. یہ بہت ہی برکت کا, اللہ کی رحمت کا اور اس گھر میں روزی آنے کا ذریعہ اور سبب ہے جہاں یہ مبارک رشتے قائم کیے جاتے ہیں. قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا کہ وانکحوا الایاما منکم والصالحین من عبادکم وامائکم ان یکونوا فقراء یغنہم اللہ من فضلہ واللہ واسع علیم. سورۃ النور کی یہ بڑی پیاری آیت کریمہ ہے. اس میں اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا کہ تم میں سے جو لوگ بے جوڑ ہیں ان کی شادی کر دو, تم میں سے جو لوگ نیک ہیں بچے اور بچیاں ہوں ان کی شادی کر دو. ان یکونوا فقراء یغنہم اللہ من فضلہ, اگر وہ فقیر اور محتاج ہیں, پریشان حالی کے شکار ہیں, دنیا میں تنگ دستی کے شکار ہیں اور ان کی زندگی محتاج اور ضرورت مند ہے, تو اللہ رب العالمین اس مقدس رشتے کی وجہ سے انہیں اپنے فضل سے بے نیاز کر دے گا. اور اللہ رب العالمین کشادہ رزق دینے والا اور علم والا ہے. یہ مبارک آیت کریمہ اس بات کی وضاحت کرتی ہے کہ اگر ایک بچی کی شادی وقت مقررہ پر کر دی جاتی ہے تو یہ جہاں برائیوں سے بچنے کا ذریعہ ہے, وہیں اللہ رب العالمین کی رضا مندی کو پانے کا اور اللہ کی رحمتوں کو پانے کا اور حصول رزق کا ایک بنیادی سبب ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے گھر میں نوجوان بچوں اور بچیوں کی شادی وقت مقررہ پر کرنے کی کوشش کریں. آج اس میں تاخیر کی جاتی ہے جو شرعی اعتبار سے دنیا میں بھی پریشانی کا سبب ہے اور حصول رزق میں ایک بہت بڑی رکاوٹ ہے. حصول رزق کا گیارہواں سبب ہے اللہ رب العالمین کے نعمت کی شکر گزاری کرنا. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں بیان فرمایا لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید, اگر تم نے میرا شکر کیا, میری نعمتوں کو یاد کیا, اس کی قدردانی کی, تو میں تمہیں مزید اس دنیا کے اندر نعمت عطا کروں گا, اور اگر تم نے ناشکری کی تو میرا عذاب بہت سخت ہے. اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ کے اندر یہ پیغام دیا ہے کہ شکر گزاری سے اللہ کی نعمتوں میں اضافہ ہوتا ہے اور ناشکری اور ناقدری سے اللہ کی ناراضگی آتی ہے. اگر ایک مومن بندہ اللہ کی نعمت کو روزی کی شکل میں پانا چاہتا ہے تو جو کچھ اللہ رب العالمین نے اسے اس کائنات میں نعمتوں کی شکل میں عطا کیا ہے, صحت مندی کی شکل میں عطا کیا ہے, عزت و آبرو کی شکل میں عطا کیا ہے, عقل و خرد کی شکل میں عطا کیا ہے, اسے چاہیے کہ وہ اس پر اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرے. اور جتنا وہ اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرے گا اللہ رب العالمین اسے دنیا کے اندر اپنی نعمتوں سے مالا مال فرمائے گا. محترم ناظرین, یہ حصول رزق کے اسباب ہیں جسے اللہ رب العالمین نے اس دنیا میں نعمت پانے کے لیے اور روزی کے حاصل کرنے کے لیے مقرر فرمایا ہے. مسلمان کو چاہیے کہ وہ اللہ رب العالمین کی روزی کو پانے کے لیے ان اسباب کو آزمائے, اپنی زندگی میں اس پر عمل کر کے اس کا تجربہ کرے. انشاءاللہ العزیز وہ اللہ رب العالمین کی نعمت سے بہرا اندوز ہوگا. محترم ناظرین, آج کے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. انشاءاللہ العزیز دوسری نشست میں آپ حضرات سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.